مخیر حضرات کی جانب سے افطاری کا بندوبست تو ہر جگہ کیا جاتا ہے، مگر پشاور میں سکھ برادری جگہ جگہ افطاری میں ہاتھ بٹانے کے لیے آگے آ گئی۔ فٹ پاتھ پر افطاری ہو یا ہسپتال میں، سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ ہمیں اچھا لگتا ہے کہ ہم خدمت کریں، کیونکہ ان کی افطاری کا ٹائم ہوتا ہے، صبح سے انہوں نے روزہ رکھا ہوتا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ تسلی سے بیٹھ کے جو ہے مطلب کرے۔ ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے مسلمان اپنے بھائیوں کو شربت دیتے ہوئے، چاول وغیرہ دیتے ہوئے، ان کو افطاری کر کے ہمیں بہت خوشی ملتی ہے۔ سکھ برادری افطاری کے موقع پر روزہ داروں کی پیاس بجھا کر جہاں محبت و اتحاد کا ثبوت دیتی ہے، وہاں مذہبی ہم آہنگی کی بہترین مثال بھی قائم کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین کیفیت شاہ کے ساتھ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔